موبائل فون کے مضر اثرات سے ہر کوئی واقف ہے، مگر تازہ تحقیق نے صارفین کو مزید خبردار کر دیا ہے۔ کہا گیا ہے موبائل فون قریب رکھنا کینسر اور بانجھ پن جیسی بیماریوں کا سبب بن سکتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ موبائل فون دور رکھ کر سوئیں، کیونکہ خطرناک شعائیں جسم کے حصوں کو مفلوج کر سکتی ہیں، بالخصوص اس وقت جب ڈاؤن لوڈنگ کی جا رہی ہو۔ صرف یہی نہیں، موبائل فون بچوں کے لیے بے حد نقصان دہ ہے۔